بھائیوں سے کہتے ہیں بچوں آؤ آگے ماں کا آخری دیدار کرو. اس وقت ماں زہرا کے جنازے پہ مولانا حسین کا بیان کہ بعد تیسرے بند کے آخر سے وہ منظر پیش کروں گا کہ جس وقت بندے کفن ٹوٹے اور ماں زہرا نے اپنے لال حسین کو بلایا. ایک دفعہ بابا سے بلند سلوات کر دیجیے. فاطمہ زہرا سے رخصت کی گھڑی دے چکے غسل و کفن جب بنتے اور کسی نے
گلے چھپے کسی نے لگایا یا کہ نہیں گیا تھا گھر سے پلٹ کر وہ آیا یا کہ نہیں ارے یہ کون نہیں اگر برا تو اما میں کربلا کا مسافر ہوں روٹھ جاؤں گا قبلہ جو میں پیش کر رہا ہوں اس کے آخر سے وہ منظر پیش کروں گا کہ جس محبت سے کفر ٹوٹے اور ماں زہرا نے اپنے لال حسین کو بلایا فراقِ مادر میں روئے شاہِ زمن تڑپ کے رہ گئی دھرتی پکار اٹھا گئے لبِ حسین سخر ارے تڑپ کے ٹوٹ گئے ایک پل میں پل میں کفر ناب یہ کہے روٹھ جاؤں گا اور پکاری میرے دل پر قریب آ میرے ٹکانے ہاتھ کفل سے غریب مادنے اور کہا گلے زمر تیرے نانی ناب یہ